الرحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن يملأ قلبي قرآن واصل حياتي قرآن الرحمن يا میرے معزز و محترم بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بشر المشائن فی الظلم الی المساجد بالنور التامۃ یوم القیامہ، رات کے اندھیرے میں صبح کی نماز ہے، عشاء کی نماز ہے، اندھیرا تو ہے، اب تو اندھیرا بھی نہیں رہا، ان نمازوں کو ادا کرنے کے لیے جو شخص مسجد میں چل کر کے جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اس شخص کو خوشخبری سنا دو کہ رات کے اندھیرے میں چل کر کے مسجد کو جانے والے، نورہم یسعى بین ایدیہم و بی ایمانہم، قیامت کے دن جب یہ قبر سے اٹھ کر کے میدان محشر کی طرف جائے گا تو اس کے چاروں طرف نور ہی نور ہوگا، اور قیامت کے دن اس کو اعلیٰ روشنی عطا کی جائے گی، اور سب سے اعلیٰ روشنی جو اسے میسر کی جائے گی وہ جنت کی روشنی ہوگی۔ میرے معزز و محترم بھائیوں، ان نمازوں کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤ، ان نمازوں سے اپنی جان نہ چھڑاؤ، بلکہ ان نمازوں کی، خاص کر اندھیرے والی نماز کی حفاظت کرو۔ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن میدان محشر میں جب تم قبر سے اٹھ کر کے میدان محشر کی طرف چل پڑو گے، اللہ تمہارے چاروں طرف روشنی کا انتظام فرما دے گا، اس روشنی کے ذریعے تم اللہ تبارک و تعالی کی جنت میں داخل ہو سکتے ہو۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، الہ العالمین ہمیں نمازوں کی حفاظت کرنے والا بنا۔